الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. محترم ناظرین کرام، پیغام سیرت النبی اس سیریز کے اس تیسرے ایپیسوڈ میں آج آپ کا پھر سے استقبال ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ نے اگر پچھلے دونوں ایپیسوڈ غور سے سنے ہوں گے تو آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے پہلے ایپیسوڈ میں پہلی نشست میں بتایا تھا کہ انسان کی عظمت کیا ہے. پہاڑ، جمادات، نباتات، حیوانات، ان سب کے بیچ انسان کی کیا حیثیت ہے. اسی طرح دوسرے ایپیسوڈ میں بھی میں نے آپ کو مقام انبیاء کی بابت میں نے آپ کو بتایا تھا کہ انبیاء انسانوں میں کتنے عظیم لوگ ہیں، اور اللہ رب العالمین نے انہی ہستیوں کو انسانیت کی رہنمائی کے لیے چنا ہے. یہ ہر دور میں، ہر زمانے میں آتے رہے، اور سب سے اخیر میں نبی آخر الزماں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے.